अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल बेंच ने नवाज शरीफ की अपीलों से मुतल्लिक 9 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। फैसले में एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया रेफरेंस में एहतसाब अदालत से सजाओं के खिलाफ साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की दोनों अपीलें खारिज और एहतसाब अदालत की जानिब से सुनाई गई सजाएं बरकरार रखी गई हैं। फैसले में कहा गया है कि हयात बख्श केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात नोट की कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ऐसी कोई जिम्मेदारी नहीं है कि वो सिर्फ महज इस बात पर फौजदारी दरख्वास्त को खारिज कर दे कि मुल्जिम ने अदालती कार्रवाई की पासदारी नहीं की। ये बात भी कही गई कि आइन और ज़वाबित में ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है जो अदालत को इस बात पर मजबूर करे कि वो मुल्जिम की जानिब से दायर दरख्वास्त का मेरिट पर फैसला करे, वो भी ऐसा मुल्जिम कि जो कानून से मफरूर हो और जिस अदालत से वो इंसाफ का तलबगार है उसके हुक्म, हदायत और कार्रवाई से रूगर्दानी करे। दरख्वास्त गुजार को फेयर ट्रायल का मौका फराहम किया गया, जबकि दरख्वास्त गुजार दरख्वास्त की समाअत के दौरान इंसाफ से मफरूर हुआ। लिहाजा आइन के जिस आर्टिकल का हवाला दिया जा रहा है उसका दरख्वास्त गुजार को कोई फायदा नहीं है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को फेयर ट्रायल का भरपूर मौका फराहम किया गया, जैसा कि ट्रायल कोर्ट ने उनको सुनने का मौका फराहम करने, इस्तगासा के गवाहों से सवाल जवाब और मुकम्मल ट्रायल के बाद उनको सजा दी। जमानत पर होने के बावजूद दरख्वास्त गुजार बैरून मुल्क चले गए और इस अदालत के सामने पेश नहीं हुए। बिना किसी बुनियाद या जवाज के दरख्वास्त गुजार समातों पर गैर हाजिर रहे। लिहाजा अदालत के पास सवाए इसके कोई चारा नहीं रहा कि वो क्रिमिनल प्रोसीजर 1989 के तहत कार्रवाई करते हुए उन्हें इश्तिहारी करार दे। जैसा कि दरख्वास्त गुजार इश्तिहारी है, लिहाजा इस अदालत के सामने उसके हक की सुनवाई की कोई गुंजाइश नहीं है और अदालत के सामने दरख्वास्त गुजार की अपीलें मुस्तरद करने के सिवा कोई चारा नहीं है। ऊपर बयान करदा वजूहात की बिना पर यह अदालत दरख्वास्त को खारिज करती है। दरख्वास्त गुजार अपीलों के मेरिट पर फैसले के लिए इस अदालत के सामने दरख्वास्त दायर कर सकता है कि जब वो सरेंडर कर दे या फिर हुक्काम उसको गिरफ्तार कर लें। नाजरीन, 24 दिसंबर 2018 को इस्लामाबाद एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट और एवनफील्ड रेफरेंस में बरी करते हुए अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस में 7 साल कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी। 131 सफ़ात पर मुश्तमिल अदालत के तफसीली फैसले में कहा गया था कि नवाज शरीफ अल अज़ीज़िया और हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट के असल मालिक साबित हुए हैं, जबकि वो असासों के लिए जायज़ ज़राए आमदन बताने में नाकाम रहे, जिसके बाद कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वज़ीर आज़म को गिरफ्तार करके अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया था। मियाँ साहब की अदालत के बायस लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने और 4 हफ्तों के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी। नवाज शरीफ ने अदालती हुक्म पर रजिस्ट्रार हाई कोर्ट की मौजूदगी में बयान हल्फी पर दस्तखत किए और तहरीरी यकीन दहानी करवाई कि वो 4 हफ्तों या फिर अपने डॉक्टर के मुकम्मल सेहतमंद करार देने पर मुल्क वापस आ जाएंगे। और इसी के साथ साथ बात करते हैं, हमारे साथ अशतर साहब मौजूद हैं, फॉर्मर अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं, सीनियर लॉयर हैं। उनसे पूछेंगे कि आज का फैसला जो है उसकी कानूनी और सियासी असरात क्या मुरतब होते वो देख रहे हैं। अशतर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें साथ देने को। सर, फरमाइएगा कि राइट ऑफ ऑडियंस खत्म हो गया है मियां नवाज शरीफ के साहब के पास, क्योंकि ही इज बीइंग ऑफ कोर्स कॉल्ड अ फ्यूजिटिव, वो इश्तिहारी हैं। आप इस फैसले के ऊपर क्या कहेंगे? जो कोर्ट को करना चाहिए था, अदब से मैं कहूँगा कोर्ट के लिए, कि वो इसको एडजर्न कर देते। अभी भी उन्होंने क्या कहा है? अभी भी ये कहा है कि हम डिसमिस कर रहे हैं, लेकिन अगर वो आ जाएं तो एप्लीकेशन दे के उसको रिवाइव कर सकते हैं, या अगर वो पकड़े जाएं और अदालत के सामने लाएं तो वो उसको रिवाइव करेंगे, फिर मेरिट पे फैसला होगा। तो इसको एडजर्न करना साइने डाए, यानी कि इसकी इल्तवा में रख देते तो कहीं बेहतर होता। अब जो उनके को एक्यूज़ हैं उनकी अपीलें जो हैं वो तो सुनी जानी चाहिए ना जी। तो अगर उनकी अपीलों में सुन के उन्हीं शवाहिद के ऊपर कोर्ट जो है मरियम साहिबा और इस नतीजे पे पहुँचती है कि उन पे कन्विक्शन नहीं हो सकती, तो फिर क्या होगा? फिर जाहिर है उसका भी तो ये सारी चीज़ें। सो आई थिंक मैं फिर कहूँगा कि ये शायद उस सियाक़ो सबाक़ में नहीं देखा गया जिसमें उसको देखा जाना ज़रूरी था। इसके फैक्ट्स जो हैं वो बहुत पिक्यूलियर हैं।
मगर अशरफ साहब, ठीक है, आप कह रहे हैं इसको बेहतर होता अगर मुलतवी कर देते, एडजर्न कर देते, लेकिन सर प्रिंसिपल ऑफ लॉ जो पाकिस्तान में एप्लीकेबल होता है, क्योंकि इस तरह की बेशुमार हंड्रेड्स ऑफ फैसले हैं, जजमेंट्स हैं जो कहते हैं कि जब तक एक्यूज प्रेजेंट नहीं होता ट्रायल कैन नॉट कंटिन्यू विदाउट हिम। यानी कि एक एक्यूज अगर एक क्रिमिनल ऑफेंस के अंदर है, यानी जिसके तहत वो जेल भी जा सकता है, तो कोई ट्रायल जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता विदाउट द एक्यूज बीइंग प्रेजेंट। इस तरह की तो हंड्रेड्स ऑफ जजमेंट्स हैं सर। एंड सेकेंडली एंड मोर इंपॉर्टेंटली, नॉट जस्ट दिस प्लेथोरा ऑफ जजमेंट्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ये कहा गया है कि अपील इज एसेंशियली कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रायल, यानी कि एज अ रिजल्ट तो फिर अगर इन दोनों चीज़ों को साथ मिला के देखें तो ये फैसला बड़ा ग्राउंडेड दिखता है। देखिए, ये फैसला जो है एक तो इन एब्सेंशिया है, यानी उनके वकील को सुना भी नहीं गया, उनको इस हेयरिंग का नोटिस था या नहीं था वो भी देखना पड़ेगा हमें। जब कोई शख्स मौजूद ना हो तो फिर जब उसकी हेयरिंग, आपने उसको डिक्लेयर कर दिया एज एन एब्सकॉन्डर जी, आप उसकी हेयरिंग कर रहे हैं अपील की, तो फिर आपको और उसके ऊपर आपने अमाइकस भी मुकर्रर किया, आपने गवर्नमेंट के वकील को भी सुना, या तो वो कर देते डिसमिस इन डिफ़ॉल्ट कि nobody has appeared, we are dismissing it in default. But if you are going to hear the case, then you have to put the other side to notice. ये एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, एक ऐसा अमर है जो शायद escape कर गया notice of the judges. Number 2, आपका जो judgments हैं पहले की, वो 81 वगैरह की, वो उसमें जो right to fair trial की बात है 10A, इसमें कोर्ट ने कहा कि उस वक्त भी 8 और 9 था। तो याद रखिए कि फेयर ट्रायल जो है, जिस तरह आपने बहुत सही बात कही कि ट्रायल और अपील में एक कंटिन्यूएशन का प्रोसेस है। प्रोसीडिंग्स इन अपील आर स्टेप इन प्रोसीडिंग्स ऑफ द ट्रायल। तो ये वो एक कंटिन्यूएशन है उस प्रोसेस की, इसलिए ये कहना कि अपील पे वो चीज़ें अप्लाई नहीं करेंगी जो ट्रायल पे करती हैं, वो शायद मुनासिब नहीं है। और इसके अलावा एक बहुत बड़ा एलिमेंट है, और वो एलिमेंट है कि जिसको आप फेयर प्ले की बात करते हैं, इसके 3 बहुत बुनियादी बातें हैं। एक कि इंटरनेशनल अरीना में इसको कैसे देखा जाएगा। अच्छा। जो बाहर के लोग हैं, बाहर के ममालिक हैं जो डोमेस्टिकली हैं, वो कैसे उसको देखेंगे। कहा यह जा रहा है और बारहा ये कहा गया है कि ये इनको फेयर ट्रायल नहीं मिला। ये कहा गया कि जो जज था वो बायस था, उसके ऊपर प्रेशर था और उसकी वीडियोस थी, उस वीडियोस को इस्तेमाल किया गया। ये पहलू जो है उसमें तो किसी को सामने आने की भी ज़रूरत नहीं है, ये कोर्ट को उसके मेरिट्स के ऊपर देखना ज़रूरी था। और जब ये इंटरनेशनली इसको देखेंगे लोग, जो जूरिस्प्रूडेंस डेवलप हुई है, तो इंटरनेशनल जूरिस्प्रूडेंस जो है वो ये कहती है कि अब एक दफ़ा मामला अपील में आ जाए तो उसको मेरिट्स पे ही फ़ैसला करना चाहिए, क्योंकि ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की निगेशन होगी अगर अपील जिसमें कोई जवाब सवाल एक्यूज से डायरेक्टली नहीं होने वो किए जाए। और क्या ये मुमकिन नहीं था कि आप इस सारे मामले को जो इलेक्ट्रॉनिक तरीका है उससे कर सकते? क्या माने हैं इन चीज़ों के ऊपर? और तीसरा पहलू बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि इसके अंदर न सिर्फ फंडामेंटल राइट्स की बात है, यहाँ ह्यूमन राइट्स की भी बात है। और ह्यूमन राइट्स में एक बुनियादी अमल है, वो है राइट ऑफ हेयरिंग। राइट ऑफ हेयरिंग अब मैं आपको एक मिसाल दूंगा कि एक आदमी ने कत्ल किया है और सवाल ये है कि क्या उसको एक सज़ा दी जाए फांसी की, जो कि चौक में लगा दी जाए। तो वो अगर नहीं भी मौजूद तो क्या कोर्ट कहेगी कि नहीं, चूँकि वो मौजूद नहीं है इसलिए आप उसको फांसी लगा सकते हैं चौक? नहीं, कोर्ट के अपने ऊपर भी कोई जो है ऑब्लिगेशंस होती हैं। कोई ना भी इस बात को प्लीड करे कि ये जो सज़ा दे दी गई है गलत दे दी गई है और वो आदमी मौजूद ना हो, तो आप ये नहीं कहेंगे कि चूँकि मौजूद नहीं है इसलिए फ़ैसला दुरुस्त है।
اوکے اشرف صاحب، مگر میں نے آپ کو پہلے بھی سنا آپ مماثلت کریٹ کر رہے تھے جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے کیس سے اور کہہ رہے تھے کہ دھورے میں آ رہے ہیں. مشرف کے کیس میں تو سر کچھ پروسیڈنگز ہوئی تھیں, چارج فریم ہو گیا تھا جب ملک میں وہ موجود تھے. آئی مین اسینچلی سو اٹ کوڈ کنٹینیو, وہ کنٹینیو ہو سکتا تھا. تب بھی جسٹس آصف سعید کھوسا نے ایک ججمنٹ دی, چارج فریم ہو گیا ہو جب تو وہ موجود ہو اگر ملزم, تو پھر بھاگ بھی اگر وہ جائے تو ٹرائل کنٹینیو ہوگا. اینڈ آئی انڈرسٹینڈ کہ وہ ایکسیپشن کریٹ کی گئی تھی مشرف کیس میں, مگر سر پوائنٹ تو یہ کہ مشرف ٹرائل کے دوران مڈس دا ٹرائل وہ بھاگ گئے تھے. یہاں پہ تو اپیل کی 10 ہیئرنگز بھی نہیں ہوئی, آپ جو ہے وہ شروع ہونے سے پہلے ہی نواز شریف صاحب چلے گئے, تو مشرف تو دوران گئے تھے. ان دا مڈس آف اٹ ہی ہیڈ ٹو لیو فار میڈیکل ریزنز. ہاؤ کین یو, آپ کس طرح مماثلت کریٹ کر رہے ہیں؟ اب آپ دیکھیے وہاں پہ بھی میڈیکل ریزنز تھے اور یہاں پہ تو ٹرائل میاں نواز شریف نے فیس کیا اور انہوں نے خود اپیل اس کو فائل کیا. اب میں پھر سے کہوں گا کہ دیکھیے ٹرائل کو آپ اگر چھوڑ کے جائیں تو پھر بھی ٹرائل کنٹینیو کر سکتا ہے. تو اپیل کو اگر آپ چھوڑ کے جائیں تو کیا اپیل کنٹینیو نہیں کر سکتی؟ کیا یہ دوہرا معیار نہیں ہو جائے گا؟ اور اس کے بعد جب پٹیشن فائل کی گئی بیفور دی ہائی کورٹ تو ان کی پٹیشن کو نہ صرف انٹرٹین کیا گیا بلکہ ایکسیپٹ کیا گیا اور ان کی کنوکشن کو سیٹ اسائیڈ کر دیا گیا. حالانکہ وہ کنوکشن جو تھی وہ اسلام آباد میں ہوئی تھی, لاہور ہائی کورٹ نے اس کو سیٹ اسائیڈ کر دیا. تو یہ دوہرا معیار ہو جائے گا کہ ایک سیٹ آف ایکیوزڈ اور ایک ہی طرح کے فیکٹس پہ آپ ایک فیصلہ دے دیں اور دوسرا سیٹ آف ایکیوزڈ جو شاید آپ کو پولیٹیکلی اپوزڈ ہے آپ سے یا آپ کو اس کو پسند نہیں کرتے, تو اس کے متعلق فیصلے جو ہیں وہ دوسرے طریقے سے کریں. اور اس میں میں گورنمنٹ کی ٹیم کو مورد الزام ٹھہراؤں گا. گورنمنٹ کی ٹیم کو چاہیے, جو لیگل ٹیم ہے, وہ کورٹ کے سامنے تمام چیزوں کو کلیئرٹی سے لے کے آئیں. اور اس کے اندر ایک جوڈیشل اسٹاپل کا ایک ایلیمنٹ ہے کہ آپ ایک پرٹیکولر معاملے کے اندر ایک سٹانس لیتے ہیں تو دوسرے آئیڈینٹیکل کیس میں دوسرا سٹانس نہیں لے سکتے. اس میں بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو کہ اوور لیپ کرتی ہیں. تو گورنمنٹ کی ٹیم جو ہے انہوں نے پراپر اسسٹنس شاید نہیں دی کورٹ کو, اور اگر پراپر اسسٹنس گورنمنٹ کی ٹیم دیتی اور بتاتی کہ جناب اس کیس کے شواہد جو ہیں اس سے جو فیکٹس ہیں اس سے سملر ہیں, اور وہاں پہ اگر یہ ان کی جو پٹیشن ہے اس کی پذیرائی ہوئی, تو یہاں پہ اپیل کو ڈسمس کرنا شاید بہت بہت شکریہ. اشتر اسعد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سابق اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں. کہہ رہے تھے بہتر ہوتا کہ اگر مؤخر یا کر دیا جاتا اس کیس کو, ایڈجرن کر دیا جاتا, اور ساتھ ہی حکومت نے اچھی اسسٹنس نہیں کی عدالت کی. ہی آلسو بلیوز کہ اگر اصل محرکات کی تحقیق کرتی عدالت تو بہتر تھا کہ نواز شریف صاحب کیوں واپس نہیں آئے. لیکن ناظرین, اپیل داخل ہوئی تھی, نواز شریف صاحب باہر چلے گئے تھے. جس عدالت میں اپیل سنی جا رہی تھی یعنی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ, اس نے بیل جو ہے وہ آرڈر ریکال کر لیا, کینسل کر دی, اور بار بار اسلام آباد ہائی کورٹ نے پوچھا کہاں ہیں میاں صاحب, کیوں نہیں آ رہے, بلا لیا جائے انہیں. منسٹری آف انٹیریئر کو بھی احکامات جاری کیے گئے, اور اب بہرحال یہ فیصلہ ہمارے سامنے آئے. بات کرتے ہیں حکومتی ٹیم کے سینئر رہنما بابر اعوان صاحب سے. آپ سینئر لائر ہیں, ایڈوائزر ٹو دی پرائم منسٹر آن پارلیمانی افیئرز. بابر صاحب السلام علیکم, بہت بہت شکریہ ہمارا ساتھ دینے کا. سر فرمائیے گا, نواز شریف کی کنوکشن یعنی کہ سزا کو اب فائنل ہی سمجھ لیا جائے نا؟ تھینک یو ویری مچ مہر صاحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, اس سزا کو حتمی اور آخری اس طرح سے سمجھا جا سکتا ہے کہ 2 فیصلے, ایک پیراگراف نمبر 11 میں ہائی کورٹ نے جو آرڈر دیکھا ہے میں نے, اس کے اندر لکھا ہے کہ حیات بخش کیس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا, جس میں 4 پرنسپل وضع ہوئے ہیں. پہلا یہ کہ جو ریلیف مانگنے آئے گا وہ سچ بولے گا. دوسرا یہ کہ کوئی ایبسکانڈ نہیں کرے گا. تیسرا کورٹ کے پروسیس کو ابیوز نہیں کرے گا. اور چوتھا فیوجیٹیو نہیں ہوگا. تو یہ فیوجیٹیو بھی ہو گئی, ساری صلاحیتوں کے مالک ہو گئے. اس کا ایک پہلو تھا. اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ انہوں نے سارے میرٹس ڈسکس کر دیے ہیں, اور سارے میرٹ سے مراد یہ ٹرائل کورٹ کا میرٹ کیا, ان کے وکیلوں کی جرح کو ڈسکس کیا, اور پھر انہوں نے لکھا کہ ہمارے پاس اور کوئی ایسی گنجائش نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر ہم اس اپیل کو رکھیں, اس لیے اس کو ہم نے ڈسمس کیا ہے. اس لیے فار آل پریکٹیکل پرپزز یہ ری افرمیشن ہے, بلکہ تصدیق ہے اس فیصلے کی جو نچلی کورٹ نے کیا تھا وہ ہائی کورٹ سے.
اور اس میں ان کے لیے اب ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ سرنڈر کریں. مگر ابھی آپ سے بات کرنے سے پہلے میں اشتر اساد صاحب سے بھی بات کری تھی, ان کا کہنا تھا کہ بہتر ہوتا کہ اگر عدالت ایڈجرن کر دیتی ہے. دیکھیں جو عدالتیں نا ایکسپیڈینسی پہ وہ فیصلے نہیں کر سکتی, کہ ایک آدمی ہے جن کی صاحبزادی یہ کہتی ہیں کہ وہ بیمار نہیں ہے, اگر یہ گارنٹی مجھے دی جائے کہ ان کے ساتھ انصاف ان کی مرضی کے مطابق ہوگا, یعنی عدالت ان کی مرضی کرے گی, تو وہ آج شام کو وہ واپس آ سکتے ہیں. تو ایڈجرن کس گراؤنڈ کے اوپر کورٹ کرے؟ اس لیے کہ جب وہ باہر گئے تھے تو اپنی بیماری کا بہانہ کر کے گئے تھے. آج کی ججمنٹ آنے کے بعد ان کا وہ جو بہانہ اور وہ جو بیل آرڈر تھا وہ اس فائنل ججمنٹ میں مرج ہو گیا ہے, اس لیے تو وہ بیل پہ بھی نہیں رہے. تو ایڈجرن کس طرح سے کریں گے؟ یعنی عدالت جب ایڈجرنمنٹ کرتی ہے تو ایڈجرنمنٹ میں بھی جو CRPC لگتی ہے اس طرح کے کیسوں میں, کوڈ آف کرمنل پروسیجر, اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایڈجرنمنٹ کی گراؤنڈز لکھی جائیں گی. تو وہ کیا کہیں کہ ایک فرمائش آئی ہے لندن سے ہمیں کہ ہم ایڈجرن کر دیں, اور ہم اس کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں. یہ عجیب سی بات ہے کہ وہ ایڈجرن کرتی بہتر ہوتا. مگر بابر صاحب مفرور ہونے کے محرکات بھی دیکھنے چاہیے تھے. یہ بھی اشرف صاحب کو لگتا ہے, دیگر لوگوں کو لگتا ہے کہ عدالت جو ہے, آپ ایک تو حکومتی ٹیم نے پراپر اسسٹنس بھی نہیں دی, اور جو محرکات ہیں نہ آنے کے وہ صحیح طرح دیکھنے چاہیے تھے. یہ میرے خیال میں وہ وکیل دوست ہیں ہمارے, میں ان کی رائے کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا, لیکن فیکچول پوزیشن میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جب یہ کہا گیا کہ 8 ہفتے کے بعد وہ واپس آئیں گے, تو ایک صاحب ہیں جن کو آج سٹیپ ڈاؤن کر جانا چاہیے تھا اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے, اس لیے کہ وہ عدالت میں لکھ کے دیا وہ اپنا ایفیڈیوٹ اور وعدہ, اور جو حلف کے اوپر انہوں نے اللہ کو حاضر و ناظر جان کے لکھا ہوا تھا, اس کی وہ وفا نہیں کر سکے. ایک گراؤنڈ. دوسری گراؤنڈ یہ تھی کہ وہاں پہ جو پروسیس سرو کرنے کے لیے لوگ ہیں وہ گئے, اور انہوں نے کہا کہ یہاں پہ نواز شریف صاحب نہیں رہتے. پہلے کہا ایک دن, دوسرے دن جب گئے تو جا ہی سکتے ہیں نا, کوئی حملہ آور تو ریاست دوسری ریاست کے اندر جا کے نہیں ہو سکتی اپنی پولیس لے کے یا اپنی فوج لے کے. تو دوسرے دن جب گئے تو انہوں نے کہا کہ وہ آپ سے نہیں ملنا چاہتے, اور تیسرے دن انہوں نے گھنٹیوں کا جواب ہی نہیں دیا. یہ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ عدالت نے باقاعدہ امائکس کرائے اس میں رکھے, عدالتی معاون مقرر کیے کہ کیا راستہ اختیار کرنا چاہیے. ایک کیس یہ تھا حیات بخش والا, اور دوسرا پیراگراف نمبر 9 میں انہوں نے لکھا ہوا ہے اپنی خواہشوں کی لسٹ تو وہ پیش کر سکتے ہیں, لیکن قانون کو کہاں رکھا جائے. جہاں جنرل مشرف کے کیس میں یہ بات کہی گئی تھی کہ جو فیوجیٹو ہو جائے, جو لا کے حقوق عام شہریوں کو جو ملتے ہیں نا, جن کو ہم فنڈامنٹل رائٹس کہتے ہیں, میں آپ ہو گئے کوئی دوسرا ہو گیا, وہ ان حقوق سے محروم ہو جاتا ہے, اس لیے کہ وہ عدالت کا جو پروسیس ہے اس کو ابیوز کرتا ہے, یعنی اس کو گالی بنا دیتا ہے. تو اس لیے کوئی ایسی گراؤنڈ نہیں تھی جس کو ٹچ نہ کیا گیا ہو. اور پھر جو اب یہ فائنل ججمنٹ آنے کے بعد ان کے پاس بہانہ تھا کہ جی ان کو ملی تھی چھٹی, اور ان کی پلیٹلیٹس خراب تھے. پلیٹلیٹس کا تو اب ایسے پلیٹلیٹس غائب ہوئے ہیں جس طرح جلے ہوئے گاؤں سے جوگی بھاگ کے غائب ہو جاتا ہے. تو وہ سارے گراؤنڈز ایگزاسٹ کرنے کے بعد عدالت کے پاس ایک ہی آپشن تھی کہ وہ فیصلہ کرتی, اور یہ فیصلہ ان ایبسینشیا نہیں ہے. اس کی وجہ ہے اس لیے کہ جب وہ پکڑے گئے تو انہوں نے اپیل اپنے دستخط سے فائل کروائی, اپنا وکیل انہوں نے ہائر کیا, اور پھر اسی اپیل کی پینڈنسی کے دوران ان کو جب ایک انٹرم آرڈر ملا جس کے ذریعے سے ججمنٹ سسپینڈ ہو جاتی ہے اور بندہ رہا ہو جاتا ہے, اس کو بیل بھی کہتے ہیں, تو وہ اس کو ابیوز کر کے بھاگ گئے. پھر پروکلمیشن چلتا رہا ان کا کئی مہینے سے. آپ کو یاد ہے کہ میرے خیال میں یہ 2020 سے چل رہا ہے پروکلمیشن, جو پھر پرپیچول وارنٹ آف اریسٹ ہوتا ہے کہ مستقبل میں جہاں بھی پکڑا جائے اس کو پکڑ کے عدالت کے سامنے پیش کیا جائے, وہ بھی جاری ہو گیا. اس کے بعد 1 مہینہ انہوں نے دیا اور پیش ہونے کے لیے, اور اس کے بعد 3 مہینے کی تقریباً ایڈجرنمنٹس ہوتی رہیں. تو یہ کوئی تا قیامت تو ایڈجرنمنٹ کسی کیس میں نہیں ہو سکتی, اور اس کیس یہ جو لا اس میں لکھا ہوا ہے اسپیشل لا ہے کہ اس کا فیصلہ ودن 90 ڈیز ہونا چاہیے. مگر ایک اور انہوں نے پوائنٹ بھی اٹھایا کہ کیا بہتر نہ ہوتا کہ ویڈیو یا الیکٹرانکلی معاملہ آگے بڑھا لیتی عدالت؟ الیکٹرانکلی معاملات بڑھائے جا سکتے ہیں وہاں پہ جہاں پہ ایکیوزڈ کو ایگزامن کرنا ہو. ایکیوزڈ کو جو پاکستان کا قانون ہے اس میں ایگزامن کرنے کے لیے 2 دفعات ہیں صرف. ایک وہ ہے جب 342 میں ملزم کا بیان لکھا جاتا ہے, اس کو انڈائٹمنٹ پڑھ کے سنائی جاتی ہے کہ تم پہ یہ الزام ہے, وہ کہتا ہے مجھے قبول ہے یا مجھے قبول نہیں ہے اور میں اس سے انکار کرتا ہوں. دوسرا وہ ہے جو 340 ہے سب کلاس 2, جس کے اندر ملزم خود یہ آفر کرتا ہے کہ میں اپنے حق میں گواہی دینا چاہتا ہوں, یہ جھوٹا کیس میرے خلاف بنایا گیا ہے, اور پھر وہ وٹنس کے کٹہرے میں کھڑا ہوتا ہے اور اس پہ پھر پروسیکیوشن کو جرا کی اجازت ملتی ہے. جو اپیل ہے اگرچہ ٹو بی فیئر یہ کنٹینیوشن آف ٹرائل ہے, یعنی اسی کا ہی ایک تسلسل ہوتا ہے, لیکن مہر اس میں
کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے کہ کسی کو سنا جائے بلا کے، اس لیے کہ وکیل جو پیش ہوتا ہے اس میں لکھا ہوا ہے، فارسی میں جو پرانے زمانے کے وکالت نامے، ہم اولڈ سکول آف تھاٹ کے جو وکیل ہیں ان کے وکالت ناموں میں لکھا ہوتا تھا کہ ساختہ و پرواختہ وکیل صاحب مثل خود کردہ ذات سمجھوں گا، یعنی جو بھی میرے وکیل صاحب کہیں گے یا کریں گے وہ میری طرف سے۔ اب انگریزی والوں میں بھی تقریباً یہی لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو پیش ہونے کے جو کانوکٹس ہیں، اس طرح تو عدالتیں بھر جائیں، ہر بندہ جو جیل میں بیٹھا ہے وہ باہر سیر کرنے کے لیے بھی کہہ سکتا ہے، اپنا کیس پیش کرنے کے لیے بھی کہہ سکتا ہے، وکیل نہ کرے تو تب اس کو ریاست وکیل دے دیتی ہے، پاپرز دیتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے علیحدہ سے رولز بنے ہوئے ہیں کہ جو جے پیز ہیں، جیل پٹیشنز، ان کے اندر سے اب لوگوں کو وکیل دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے اس میں تو کوئی گراؤنڈ ایسی نہیں تھی کہ انہوں نے کیا کہنا تھا عدالت کو، بیان وہ دے چکے تھے، اس کے اوپر ان کے دستخط ہیں کہ یہ میرا بیان ہے، اور انہوں نے کسی قسم کا ڈیفنس دینے سے، اپنے حق میں کوئی شہادت صفائی پیش کرنے سے انہوں نے انکار کیا تھا۔ اس لیے کس کام کے لیے، یعنی عدالت سنتی ہے وکلاء کو بھی، باہر وکیل تو ان کے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اب 6 جولائی کو ان کی بیٹی اور داماد کا جو کیس لگے ہوئے ہیں ان میں ان کے وکیل یہاں بڑے فاضل وکیل ہیں، وہ پیش ہوں گے لاہور سے آ کے۔ تو اس لیے وہ کس کام کے لیے یہ کیا جاتا کہ کوئی ان کی وہاں سے کیمرے کے ذریعے سے اور یا الیکٹرانکلی ان کی ریکارڈنگ کی جاتی ہے، اگر کوئی ایویڈنس ریکارڈ کرنی ہوتی وہ امپریشن ابھی یہی جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب آ جائیں گے تو اپیل میرٹ پہ سن لی جائے گی۔ پریسیڈنٹس بھی ہیں ایسے ہمارے پاس ملک میں بہت سارے کے لوگ آتے ہیں واپس اپیلیں سن لی جاتی ہیں، میاں صاحب کے کیس میں بھی ہے آف کورس، مگر کیا یہ میرٹ پہ ہی سنی جائے گی اپیل یا پھر پہلے تعین ہونا ہے کہ سننی بھی ہے کہ نہیں؟ وہ انہوں نے لکھا ہے 2 طرح سے، جو آخری پیرا ہے اس کا، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ وہ آئیں تو ریسیکشن کے لیے درخواست دے سکتے ہیں، لیکن وہ قانون کے مطابق طے ہوگی۔ قانون انہوں نے اوپر لکھ دیا 4 فیصلے، جن میں سے 2 میں نے آپ کو بتا دیے، حیات بخش اور جنرل مشرف والا کیس، ان دونوں فیصلوں کی روشنی میں وہ رائٹ لوز کیا، لیکن جو ریکارڈ اویلیبل ہوتا ہے اس کے اوپر انہوں نے سارے کامنٹس کر دیے، اور انہوں نے کہا کہ فیئر ٹرائل ہوا ہے، انہوں نے کہا کہ ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا، اور جو ریزننگ انہوں نے کی وہ ساری کر دی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، ایک بات۔ دوسرا یہ ہے جو آپ نے سوال کیا، اس کا دوسرا پورشن یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے ہی مقدمے میں جسٹس تصدق جیلانی صاحب کے زمانے کی ایک ججمنٹ ہے، جب وہ جج ہوا کرتے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جس میں تقریباً 5000 دنوں کی، ورنہ جو فوجداری لا ہے اس میں اگر ملزم کی اپیل فائل کرنی ہو اور اس میں کوئی ڈیلے ہو تو وہ جنرسلی کورٹس گرانٹ کرتی ہیں، اس لیے کہ یا وہ جیل میں جائے گا اور یا گیلوز میں جائے گا، اس لیے اس کو رائٹ دیتے ہیں۔ لیکن ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ 100 دن 500 دن 1000 دن، تو وہ اوور 5000 days they were condoned، وہ ایک ہی فیصلہ ہے۔ اس کے علاوہ باقیوں کو وقت پہ جانا پڑتا ہے، اور جو لا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کی ساری ججمنٹ کنسنسس ہے کہ ایک ایک دن آپ کو ایکسپلین کرنا پڑے گا کہ میں کیوں نہیں آیا۔ اگر وہ آج کہتی ہیں ان کی صاحبزادی کہ پاکستان میں ان کو قاتلوں کے حوالے نہیں کر سکتی، تو ان کو قاتل پھر آئیڈینٹیفائی کرنے ہوں گے کہ کون سے قاتل ہیں جن کے حوالے وہ نہیں کر سکتی۔ پھر ہمارے آج انٹیریئر منسٹر نے ان کو آفر کیا ہے کہ پولیس کے علاوہ ہم آپ کو رینجرز اور جو پیراملٹری کے دوسرے کچھ ہیں بٹالینز، ان میں سے آپ کو ہم دینے کے لیے تحفظ تیار ہیں۔ تو یہ ایک طرف تو کہتے ہیں کہ ہم شیر ہیں، دوسری طرف وہ اپنی عدالتوں سے ڈرتے ہیں۔ سر مگر مریم صاحبہ تو گارنٹیز بھی مانگ رہی ہیں انصاف کے حوالے سے، اور ان کے والد کے جو ترجمان ہیں زبیر صاحب، وہ انہوں نے کل ہمارے پروگرام میں بھی کہا کہ عدلیہ آزاد نہیں ہے، تو پھر یہ بھی ساتھ کہا کہ بیماری اور نو بیماری جب خود فیصلہ کریں گے تو تبھی آئیں گے۔ تو سر ان کے تحفظات تو بڑے سنجیدہ ہیں کہ وہ 2 ٹوک علن اعلان یہ باتیں کر رہے ہیں آن نیشنل میڈیا، اس کو ایڈریس کس طرح کیا جائے گا؟ دیکھیے، مجھے وہ آپ کی جو کلپ تھا نا شو کا، وہ مجھے فیصل وارڈن نے رات کو بھیجا تھا، وہ میں نے دیکھا ہے، اور میں آپ کیا کہوں، ان کو میں کیا کہوں، وہ جو ہر ماسٹرز وائس کو ہی کہنا چاہیے کہ جو لوگوں کو تیار کر کے یہ بھیجتے ہیں کہ آپ جائیں، اور آج شام کی ریسیپی آپ کے پاس یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک ادارہ چنیں اور اس کے آپ پرخچے اڑانے کی کوشش کریں اور اس کو آپ ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کریں۔ مثال کے طور پہ یہ کہنا کہ پاکستان کی عدلیہ آزاد نہیں ہے، یہ آئین کا آرٹیکل 204 ہے، اور بھی دفعات ہیں جن کے اندر کاگنیزیبل ہے، میں ادھر نہیں جانا چاہتا، لیکن میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ ان کو خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ اپنی جو پارٹ ٹائم جاب ہے، وہ گورنر رہ چکے ہیں، شریف آدمی ہیں، ان کو اس طرح کی بات بالکل بھی نہیں، کسی کو بھی نہیں زیب دیتی کہ وہ کہے کہ
یعنی ایک کیس کی وجہ سے جو کرپشن پہ بنا اور جس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پہلے انویسٹیگیشن کروائی، انہوں نے مٹھائیاں کھائی تھی. آپ کو یاد ہے مہر بخاری صاحب جب وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے باہر نکل کے اور ان کے لوگوں نے کہا تھا کہ ہم سرخرو ہو گئے، پھر کسی نے ٹرانسلیشن جب پڑھائی اس ججمنٹ کی تو اس کے بعد ان کو پتہ لگا کہ سرخرو تو نہیں ہوئے، وہ تو سرخرو ہونے کے لیے اب ہاتھ مارنے پڑیں گے منہ سرب کے اوپر. یہ بڑی عجیب سی انہوں نے ایک طرز شروع کی ہوئی ہے طرز سیاست کے اندر. اس کو یہ تو جو پیبلو اسکوبار کی سیاست تھی وہ ایسی ہی تھی نا جی، وہ بلیک میلنگ کرنا، پھر لوگوں کو حملہ آور کرانا اور پھر فزیکلی حملہ آور. یہ سارا ان کی تاریخ میں لکھا ہے سپریم کورٹ پہ، انہوں نے فزیکلی لٹرلی حملہ کیا تھا. کوئی ایسی بات نہیں ہے جو ریکارڈ کے خلاف ہے. اب ایک ہی صورت باقی رہتی ہے کہ پروسیکیوشن بے شک ان کی جا کے اس کو لانے کی کوشش کریں یا لیکن تعارف ضرور کرنا چاہیے، ورنہ یہ اس طرح کے جو بیانات ہیں اور اس طرح کی جو ڈیئر ڈیولز کھڑے ہو کے میڈیا میں لوگوں کو گھر گھر پیغام دیں کہ عدلیہ کی عزت کرنے کی اور پاکستان کے قانون کی عزت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ تو ریاست کے اوپر داغ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے سر، مگر یہ اب آپ بتائیں مجھے کہ اس فیصلے سے کیا نواز شریف صاحب کا برطانیہ میں رہنا بھی کیا متاثر ہو سکتا ہے؟ مشکل ہو گیا اب. اچھا، وہاں جو بھی ہمارے پاس اطلاعات ہیں ان کے مطابق ایک تو یہ کہ وہ جب 6 مہینے ان کے پہلے ختم ہوئے تھے سٹے کے تو ان کو باہر نکلنا تھا، تو وہاں انہوں نے ایک جنرل ایمنسٹی دے دی تھی، کچھ عرصہ اور کچھ مہینے اور بڑھا دیے تھے جو یو کے کی گورنمنٹ ہے بیکاز آف کووڈ-19 کے. اب جو جنہوں نے نکلنا تھا وہ بے شک نہ نکلیں، رہ لیں. انہوں نے جو گراؤنڈ لی ہوئی تھی اس کے لیے وہ یہ تھی کہ میں بیمار ہوں اور مجھے عدالت نے ویلڈلی ملک سے باہر جانے کی اجازت دی ہے. جی میں نے جس طرح پہلے آپ کے کچھ سوال کے حصے میں نے کہا تھا میں صاحبہ کہ اب وہ دیٹ ججمنٹ آف بیل جو ضمانت کا آرڈر تھا وہ فائنل ججمنٹ جب آ جاتی ہے عدالت نے ڈسمس کر دی تو وہ اس میں مرج ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کا جو آرڈر آف سسپینشن آف دی سینٹینس ہے وہ ختم ہو گیا اور ان کا سینٹینس بحال ہو گیا. ایک پہلو اس کا دوسرا پہلو وہ خود ان کی بیٹی اتنی ان کی مدد کرتی ہیں. کبھی کبھی لوگوں نے لکھے افسانے، انہوں نے کہا کہ رضیہ سلطانہ نے پتہ نہیں اپنے کس رشتے کے ساتھ کیا کیا. یہ تو جدید اس کا ایک ایپیسوڈ چلا ہے کہ انہوں نے پوری قوم کے سامنے اعتراف جرم کر لیا. انہوں نے کہا کہ ابا بیمار نہیں ہیں اور ابا ٹھیک ہیں، وہ شام کو آ سکتے ہیں. 2 گارنٹیاں ہمیں چاہیے، مرضی کے جج ہوں، مرضی کا قانون ہو، مرضی کا انصاف ہو ہمارا. اور پھر دوسرا ان کو جو گارنٹی چاہیے وہ یہ ہے کہ پاکستان سے جو قاتل ہیں وہ باہر، وہ جو قاتل ہیں بیچارے جن کو اوپر الزام لگتا ہے وہ تو جیلوں کے اندر سڑ رہے ہیں. ان کے ابا چلے گئے، جو معاشی ہٹ مین بھی پہلے بھگا دیا اور پھر خود بھی چلے گئے. اس لیے اب ان کا رہنا بہت مشکل ہے. دوسری آپشن گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس بھی ہے، اس لیے کہ 8 ہفتے کی جو بیل ملی تھی اس میں ان کو کہا گیا تھا کہ اگر نہیں واپس آتے تو قانون کے مطابق وہ تحرک کر سکتے ہیں. وہاں بھی ظاہر ہے پروسیکیوشن کرے گی، ایگزیکٹو کا کام نہیں ہے. جو پروسیکیوشن عام آف دی ایگزیکٹو ہے وہ کرے گی. مگر بابر رحمان سے بتائیے گا اگر نواز شریف ہیئرنگ چاہتے ہیں تو پھر ان کو آف کورس پاکستان کی عدالتوں کے سامنے خود آنا پڑے گا، سرنڈر کرنا پڑے گا، یہ فیصلہ کہہ رہے ہیں، یا تو پھر آپ لوگوں کو انہیں گرفتار کرنا پڑے گا. تو نواز شریف صاحب کو واپس لائیں گے کیسے آپ؟ برطانیہ سے ایکسٹریڈیشن ٹریٹی تو ابھی بھی نہیں ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے بہرحال چند کلوزز کو دیکھتے ہوئے. کیا کیا جا رہا ہے اس حوالے سے؟ نہیں، ایگزیکٹو حرکت میں نہ آئے. ایگزیکٹو عام جو ایگزیکٹو کا پروسیکیوشن ہے، گورنمنٹ کا ایک علیحدہ سے محکمہ ہے جس میں 2 آتے ہیں پروونس کے اندر، ایک ایڈوکیٹ جنرل کے نیچے ہے، دوسرا پروسیکیوٹر جنرل کے نیچے آتا ہے. وہ بھی کر سکتے ہیں اور پروسیکیوٹر جنرل اکاؤنٹیبلٹی بھی موو کر سکتے ہیں جو علیحدہ سے نیب کے پروسیکیوشن کی برانچ کو جو ہیڈ کرتے ہیں. اور یہ میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ اس سے بڑا مذاق کوئی نہیں ہو سکتا پاکستان کی تاریخ میں ہمارے نظام قانون و انصاف کے ساتھ. اس لیے تحرک کرنا چاہیے. دیٹس مائی اوپینین. سر مجھے کمیٹیوں کے حوالے سے بتائیے گا، جو کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں آج ہی اس کا آپ بھی حصہ ہیں، جو آپ بلز بلڈوز کرا رہے ہیں، گیو می اے لٹل انسائٹ انٹو دیٹ. میں 3 شارٹ کامنٹس. نمبر 1، کوئی بلڈوز نہیں ہوا. مثال کے طور پہ جو کراچی کے ایک بڑا ادارہ ہے سمندری پانی کے حوالے سے اور پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے، اس کے بل 2019 سے وہ کمیٹیوں میں پڑے ہوئے تھے اور کمیٹی ان کو 90 دن سے زیادہ رکھ نہیں سکتی اپنے پاس. ٹھیک ہے. پھر جو الیکٹرل ریفارمز کا بل تھا، اس الیکٹرل ریفارم کے بل کو باقاعدہ کمیٹی میں بھیجا گیا تھا 2020 اکتوبر کے مہینے میں نے خود اس کو اسمبلی میں لے کیا تھا، تب سے وہ پڑا ہوا تھا. اب وہ وہاں سے پاس ہو کے آیا جب، تو پھر ہم نے اس کی لیجسلیشن کی. تیسری بات جو میرے خیال میں ابھی تک نہیں کسی نے کہی، وہ میں آپ کے سامنے کہہ دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ٹوٹل ہم نے
33 बिल्स पास करवाए हैं। इतराज किस पे हो रहा है? एक पे। किसी और बिल पे इन्होंने कोई एतराज किया? नहीं करते ना। उसका सबब ये है कि वहाँ ये मौजूद थे, जो पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे थे, उन्होंने, ये मिनट्स हैं, आप मंगवा लें, बेशक आप कहें तो मैं भिजवा देता हूँ, मिनट्स में लिखा हुआ है कि उन्होंने कहा मैं बायकॉट करता हूँ। एक खातून थी जो JUIF की, वो अच्छा पार्टिसिपेट करती हैं मीटिंग्स वगैरह में, उन्होंने कुछ अपना एक इख्तलाफी नोट, जिसको आप कह सकते हैं डायसेंट, लिखा, और जो नून लीग वाले थे वो बैठे रहे और उन्होंने कुछ भी नहीं किया। अब दूसरा उनके पास ये जो कमेटी बनी है, ये कमेटी दो कामों के लिए, बेसिकली एक काम तो वो था कि माहौल ठीक किया जाए, वो हो गया, और दूसरा काम ये है कि जो लेजिस्लेशन है, ज़ाहिर है लेजिस्लेशन जहाँ है वहीं से होगी, वो वापस नहीं आएगी। मैं फिर खुल के कह देता हूँ, इसलिए कि वो प्रॉपर्टी है सेनेट की, और सेनेट के हाउस की प्रॉपर्टी नहीं थी, इसलिए कि जो ही ये पास हुआ विदिन 24 आवर्स मैंने उसको ट्रांसमिट किया सेनेट में, जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ की रिक्वायरमेंट थी, वो हाउस में गया, हाउस में पूरे हाउस ने कहा कि इसको कमेटी को भेज दें, किसी ने वहाँ पे इख्तलाफ नहीं किया। वहाँ सारी ये पार्टियाँ मौजूद हैं, और इनसे 5-6 ज़्यादा और पार्टियाँ जो इलाकाई हैं, जिनको सेनेट में नुमाइंदगी हासिल है, कौमी असम्बली से ज़्यादा वहाँ वैरायटी ऑफ ओपिनियन हो सकती है। तो अब कमेटी में हम ये बैठ के रिकमेंडेशन हमारे साथ, जो जिस पे एतराज़ है, मैं खुल के कहता हूँ अपोजिशन के साथ गवर्नमेंट बैठने के लिए तैयार है, इसलिए कि बिल गवर्नमेंट का नहीं है, ये इलेक्शन का बिल है, और इलेक्शन पूरी कौम का है, और कौम चाहती है कि 1977 से लेके 2018 के इलेक्शन तक हर इलेक्शन पे सवाल आया, कोई ऐसा तरीका तो हमें निकालना पड़ेगा, बाकियों ने नहीं निकाला, वे फॉरवर्ड हमने निकाला। इमरान खान का एजेंडा नहीं, ये इमरान खान का लिखा हुआ मंशूर है कि हम रिफॉर्म करेंगे। अब रिफॉर्म से भाग कोई नहीं सकता। अब कमेटी बनी है, हम भी बैठेंगे, वो भी बैठेंगे। गवर्नमेंट से ज़्यादा उनको नुमाइंदगी दी है दूसरी पार्टियों को, उसमें स्पीकर साहब ने अपनी सवाबदीद के मुताबिक, तो जो सवाल भी वहाँ पे आएंगे, उनकी पार्टियां बैठी हुई हैं सेनेट में, वो सेनेट के जरिए से लेजिस्लेट होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बाबर रवान साहब हमारे साथ मौजूद थे। आज इस 14 रुकनी पार्लिमानी कमेटी जो तश्कील दी है स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने, उसका हिस्सा भी हैं, और एक बार फिर बड़ा ऐलान किया है कि जो बिल्स आ चुके हैं, लाए जा चुके हैं लोअर हाउस से, ए बुलडोज नहीं हुए, बी वो अपनी जगह कायम हैं, अब ये प्रॉपर्टी है सेनेट की और उधर फैसला होगा। बहरहाल मामलात बेहतर बनाने के हवाले से कह रहे थे, मामलात बेहतर हो गए, इतनी आसानी से नहीं हुए, यकीन माने। छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस। इमरान खान का क्या बनेगा? हम पाकिस्तानी हैं। पाँच अगस्त 2019 को हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने का इकदाम उठाया। इस जाबराना इकदाम को आज 679 दिन और 2 घंटे हो चुके हैं। 679 दिनों में नाजरीन कश्मीरी अवाम आंसू गैस, कर्फ्यू, जबरी गुमशुदगी, पैलेट गन्स, तशद्दुद और नजरबंदी जैसे भारतीय जुल्म सह रही है, अभी भी सह रही है। सरकर्दा कश्मीरी क़यादत घरों और जेलों में कैद कर दी गई। भारत के इस जुल्म और जबर के खिलाफ और कश्मीरियों की आवाज़ को दुनिया में बुलंद करने के लिए कश्मीरी क़यादत ने इत्तेहाद तश्कील दिया। इस इत्तेहाद को पीपल्स अलायंस फॉर गुपकार डिक्लेरेशन का नाम दिया गया, और इस अलायंस में साजिद लोन, महबूबा मुफ्ती, फारूक अब्दुल्ला और मार्क्सिस्ट पार्टी समेत दीगर जमातें शामिल हैं। इस इत्तेहाद में वो जमातें भी शामिल हैं कि जो वो हिंदुस्तान के करीब समझी जाती हैं, और ये मकबूजा कश्मीर में हुकूमत में भी रह चुकी हैं। अब मरकज में मौजूद मोदी सरकार को इस इत्तेहाद ने काफी टेंशन दी। उन्होंने भारत के गैर कानूनी कब्जे को मानने से भी इंकार कर दिया। मगर आज भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मकबूजा कश्मीर में भारत नवाज कश्मीरी रहनुमाओं से मुलाकात में इस इकदाम को जायज करार देने की एक बार फिर कोशिश की, लेजिटिमाइज सो टू से। इस मुलाकात में ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को दावत ही नहीं दी गई। मोदी की आज की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के क्या मुहर्रकात हैं, क्या मकासद हैं, और इसके पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे, इसी बारे से बात करते हैं मोईद हसन पीरजादा साहब से। सीनियर सहाफ़ी हैं, एडिटर ग्लोबल विलेज स्पेस, पॉलिटिकल कमेंटेटर, जियो स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। मोईद, बताइएगा आज की मुलाकात जो है उसको आप किस नज़र से देख रहे हैं? देखिए, अगर आप इसको पाकिस्तान की, अपना फ़ोन आपके गिरने वाला है, इसको अगर आप इसको पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से देखें या कश्मीरियों के पर्सपेक्टिव से देखें, तो ये एक जोक है जो नरेंद्र मोदी सरकार ने, ये हिंदुस्तानी एस्टैब्लिशमेंट ने कश्मीर के साथ एक और मजाक किया है। लेकिन इंडियन एस्टैब्लिशमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से और नरेंद्र मोदी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बड़ी इंपॉर्टेंट मूव है, ये चेस गेम है,
پہلے انہوں نے کشمیر میں ایسی صورتحال پیدا کی جس کی ان کو ضرورت نہیں تھی پیدا کرنے کی. انہوں نے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, اس کا اسپیشل چوداکانہ جو اسٹیٹ کا تصور تھا آرٹیکل 370 35A اس کو ختم کر دیا, اور ایک کرائسس اور ایک ایمرجنسی پیدا کی جس کا کوئی کانٹیکس یا بیک گراؤنڈ نہیں تھا. وہ انہوں نے ساری صورتحال خود پیدا کی. اس کے بعد ان کو اسے نارملائز کرنا تھا. اب یہ نارملائزیشن کا سٹیپ ہے اندازاً 2 برس کے بعد, جس کے ذریعے دنیا کو کیوں, کیا امریکہ کا پریشر ہے کہ ڈیموکریٹک پروسیس کو بحال کریں, کشمیر میں پاکستان کے ساتھ ریزیوم کریں؟ آئی مین دیر از اے لاٹ آف ڈیپینڈنسی آن اس جو انخلا کر رہے ہیں افغانستان کے اندر سے کہیں نہ کہیں, تو آف کورس دے ہیو ٹو انٹرنیشنل پریشر. از دس آل گیمکری؟ دیکھیں سب گیمکری نہیں ہے, گیمکری تو ہے یہ پہلی بات, لیکن اس میں جو دکھاوا ہے, اس کا جو پرنسپل موٹیویشن ہے وہ ہندوستان کی پالیٹکس میں اور ان کی اپنی ضروریات کے اندر ہے. ہاں, اس کا سیکنڈری, ٹرشری, دوسرے درجے کا, تیسرے درجے کا, یہ چوتھے درجے کا کوئی پہلو جو ہے وہ ضرور ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن ان سے چاہتی ہے کہ وہ حالات کو ٹھیک کریں. بائیڈن ایڈمنسٹریشن چاہتی ہے کہ ہندوستان اور پاکستان, آپ کہہ رہے ہیں تھرڈ یا فورتھ فیکٹر ہے؟ پہلا فیکٹر نہیں ہے. پہلا فیکٹر کیا ہے؟ دیکھیے پہلا فیکٹر تو بڑا سمپل ہے کہ انہوں نے ایک ریاست جو 70 برس سے تھی, جس کا اسٹیٹ کا اسٹیٹس تھا, اسپیشل اسٹیٹس تھا, اس کو انہوں نے یونین ٹیریٹری میں کنورٹ کر دیا. اس کو بائیفرکیٹ کر کے لداخ اور گلگت کو, لداخ کو انہوں نے الگ کر دیا. اب جموں اور کشمیر کو ظاہر ہے انہیں اسٹیٹ کا سٹیٹس دینا تھا, 1 کروڑ سے زیادہ ریاست کا. ابھی کبھی ہندوستان کی 70 برس کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا کہ کسی ریاست کو آپ نے یونین ٹیریٹری بنا دیا ہو. یونین ٹیریٹری سے ریاستیں ضرور بنی ہیں, تو اب اس سٹیٹس انہوں نے واپس دینا تھا. جو 5 ڈیمانڈز آج وہاں پر رکھی گئی ہیں نریندر مودی کے سامنے, وہ سب وہی ہیں جو نریندر مودی چاہتے تھے کہ ان کے سامنے رکھی جائیں. ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمیں اسٹیٹ کا سٹیٹس واپس دیا جائے. دوسرا یہ ہے کہ یہاں پروونشل الیکشنز ہوں, وہ مودی کروانا چاہتے ہیں, اسٹیٹ کا سٹیٹس دینا چاہتے ہیں. جموں میں 7 نئے حلقے بنوا کے جدھر ہندو جموں کی سیٹیں بڑھ جائیں گی. اوور آل جو سیٹس ہیں جموں اینڈ کشمیر اسمبلی کی, وہ 107 کے بجائے 114 ہو جائیں گی. جو نئی ڈی لیمیٹیشن ایکسرسائز کی جا رہی ہے حلقہ بندی کی, اس سے سارا کمیشن وہی کنٹرول کر رہا ہے جو نریندر مودی کے ہاتھ میں ہے. تو نئے حلقے بھی اسی مرضی سے بنیں گے. تیسری کنڈیشن یہ ہے کہ لوگوں کو رہا کیا جائے. ظاہر ہے جب پولیٹیکل نارملائزیشن ہوگی, بہت سے لوگ رہا ہو بھی چکے ہیں, باقی لوگ بھی رہا ہو جائیں گے, تو لگے گا کہ چیزیں ٹھیک ہو گئی ہیں. چوتھی ڈیمانڈ یہ ہے کہ کشمیری پنڈتس کی آباد کاری کی جائے. کسی کو کشمیر میں اس پہ اعتراض نہیں ہے کہ جو 3 لاکھ کشمیری پنڈت ہیں وہ ان کی آباد کاری ہو جانی چاہیے, لیکن اس کے بہانے وہ اگر 10 یا 15 20 لاکھ لوگ لانا چاہتے ہیں پھر پرابلمیٹک ہے. اور 5واں پوائنٹ یہ ہے کہ ڈومیسائل, یہ ایک سگنیفیکنٹ چیز ہے کہ ڈومیسائل کے لاز جو ہیں وہ پراپرلی فریم کیے جائیں. بیکاز جو ڈیموگرافک چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے گزشتہ 2 برس سے, وہ در حقیقت ٹنکرنگ ہے ڈومیسائل کی. یعنی کہ ادھر زیادہ مسلمان نہیں, اب ہندو پاپولیشن آباد ہو جائے, مطلب تناسب کو بدلنے کی کوشش ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی ہندو سارے آ جائیں گے. یہ گپکار ڈیکلیریشن کیا تھا؟ ہاں کیا تھا, اور اس کا ابھی کیا حیثیت ہے؟ سیکنڈلی حریت لیڈران کو نہیں بلایا. ویئر ڈو یو سی کون کیا کردار ادا کرے گا؟ دیز آل پپٹس. اس ساری نیریٹو شیپنگ کا بنیادی پہلو تو یہی ہے نا کہ اصل میں جو چیلنج کر رہا تھا دلی سرکار کو کشمیر میں ایلیمنٹ یا فورس, وہ تو حریت کی لیڈرز تھے جو بات کرتے تھے اقوام متحدہ کے ریزولوشنز کی, کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی, ہمیں آزادی چاہیے, ہم کیا مانگتے آزادی, ہم کیا چاہتے آزادی. ان کو سائیڈ لائن کر کے جو پرو انڈیا پرو دلی پارٹیز تھیں ان کو ایز ادر سائڈ ٹیبل پہ بٹھا دیا گیا ہے. ان کے ساتھ تو کبھی بھی نیگوسیشن سے دلی کے کوئی مسئلے حل نہیں ہوتے تھے. ان کو بھی سیاسی سپیس واپس چاہیے تھی, اس کو مودی کو بھی لیجیٹیمیسی چاہیے. سو اٹس کائنڈ آف اے ون ون سچویشن فار دیم. اٹس اے ون ون سچویشن بوتھ سائڈز. اس میں حریت کہاں گئی, پاکستان کا موقف کیا ہے اب اس میں؟ پاکستان آؤٹ ہے فی الحال. فورن آفس از کوائٹ آف کورس, بٹ فورن آفس کوائٹ. دیکھیں پاکستان کو تو باندھ دیا گیا ہے فیٹف کے ذریعے, دنیا کے حالات کے ذریعے, پاکستان کی اکانومی کی بیڈ پرفارمنس کی وجہ سے. اور جو ایک بڑی کامیابی ہے وہ یہی ہے, جو ٹھیک ہے لائن آف کنٹرول کا سیز فائر ہمارے بھی فیور میں ہے. انہوں نے پورے 3-4-5 سال لائن آف کنٹرول پہ بہت ٹینشن رکھی. سینکڑوں لوگ جو ہیں اس میں ہلاک یا شہید ہوئے, اور ہزاروں لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے. تو وہ انہوں نے ٹینشن ہم پہ ایز کر دی. ان ریٹرن وہ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے لیے آواز نہ اٹھائیں. تو ظاہر ہے کہ ہم اب آواز آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ بہت زیادہ اٹھا بھی نہیں رہے ہیں. اور ہمارے یہاں بہت سے وہ ایلیمنٹس, وہ لوگ جو کشمیر کے لیے جا کے جہاد کرتے تھے, ملیٹنٹ تھے, کشمیر کو سپورٹ کرتے تھے, جیسے حافظ سعید گروپ تھا, ان کے خلاف پاکستان میں مقدمے بنائے گئے. تو پاکستان اس میں سے آؤٹ ہو گیا ہے, اس ایکویشن سے. کشمیری حریت کو آؤٹ کر دیا گیا ہے. اور وہی جو انڈیا نواز پارٹیز تھیں ان کی اور ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم بڑی ایک مشکل سچویشن کے اندر ہیں. آف کورس ہمارا افغانستان والا بارڈر وہ کھلا ہوا ہے, وی ہیو ٹو بی ڈیڈیکیٹڈ اوور دیئر, ادھر سے ہمیں سکون چاہیے. بٹ آلسو فیکٹ ریمینس کہ ایک بڑا سخت سٹانس لیا ہوا ہے عمران خان صاحب کی حکومت نے کہ 5 اگست کو ریووک کرو گے, یہ اسپیشل سٹیٹس ریووک کرنے والے اقدامات کو واپس لوگے تو ہم بحال کریں گے. کسی قسم کا بھی ڈائلاگ یا کسی قسم کی بھی ریلیشن شپ اور ٹریڈ, Are we going to stick to that? ہم اس کے اوپر ہیں یا اس طرح کی جو گراؤنڈ کے اوپر اگر کوئی تبدیلیاں ہوئی تو ہم مطمئن ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں ہوگا یہ کہ اسمبلیز کی ڈیلیمیٹیشن کے بعد
कश्मीर के जम्मू एंड कश्मीर का स्टेटस बहाल करके स्टेट का और वहाँ पर एक असेंबली के इलेक्शन करा कर नरेंद्र मोदी की हुकूमत के हाथ में एक सेंस ऑफ लेजिटिमेसी होगी अमेरिका और बरतानिया के ज़रिए पाकिस्तान को ये कहने के लिए इमरान खान की हुकूमत को कि देखें हमने तो सब कुछ ठीक कर दिया, नॉर्मैलिटी आ गई है, नॉर्मैलिटी आ गई है। और अमेरिका के मीडिया का तो पहले भी एटीट्यूड ये था कि जी इंटरनेट बंद है, तो जब इंटरनेट खुल जाता है तो उनको लगता है कि तो वो ये होगा कि देखें लोग बाहर आ गए हैं, ट्रैफिक चल रही है, हालात ठीक हो गए हैं, प्रोविंशियल असेंबली आ गई है, इलेक्शन हो गए हैं, सब कुछ ठीक हो गया, अब पाकिस्तान ने क्या स्टैंड लिया है, लेट्स गो एंड टॉक एंड सिट ऑन द टेबल। तो ये वो चीज़ है जिसको शेप किया जा रहा है। लेकिन अब क्या होगा आज से 10 साल के बाद, क्या हिंदुस्तान की तमाम ज़रूरियात इससे पूरी हो पाएंगी? वो तो इजराइल ने भी सोचा था कि पैलेस्टाइन पे उनका मसला 48 में ही ख़त्म हो गया था, लेकिन वो ख़त्म हो नहीं रहा 70 बरस के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मोहित पीरज़ादा साहब, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर इंटरव्यूइंग यू, थैंक यू वेरी मच इंडीड। नाज़रीन, आपको एक और अहम खबर की तरफ लेकर चलते हैं। अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसियों की जानिब से ताज़ा तरीन खबर आई है, तज्ज़ियाती रिपोर्ट को एक बार फिर रीअसेस किया गया है और अब ये दावा सामने आ रहा है कि अगर इसी तरह तालिबान की पेशकदमी जारी रही तो अमरीका इनखला के 6 माह के अंदर अंदर तालिबान पूरे अफगानिस्तान पर काबिज हो जाएंगे। ये रिपोर्ट ऐसे वक्त में आ रही है कि जब तालिबान ताजिकिस्तान जाने वाली अहम तरीन गुजरगाह पर कब्जे के अलावा कुंदोज और मजार शरीफ जैसे अहम तरीन इजला के करीब पहुंच चुके हैं कि जिसके बाद उनका अगला हदफ अफगानिस्तान का दारुल हुकूमत काबुल है। तालिबान का दावा है कि वो 50% से ज्यादा अफगानिस्तान पर अपना तसल्लुत कायम कर चुके हैं, जबकि 2 रोज कबल वजीर आजम इमरान खान कह चुके हैं कि अगर तालिबान ने कब्जा कर लिया तो बहुत खून खराबा होगा। साथ ही पाकिस्तान तहरीक तालिबान ने 5 शैडो गवर्नर्स की तैनाती भी कर दी है। इसी हवाले से बात करते हैं सेनेटर शहरी रहमान साहिबा से। सेनेटर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा कि आज भी हिना रबानी खर साहिबा सरापा एहतजाज थी ऐवान के अंदर के मुझे बजट सेशन के अंदर फॉरेन अफेयर्स की बात करनी पड़ी है क्योंकि पार्लियामान में फॉरेन अफेयर्स डिस्कस नहीं हो रहे, पूरा खित्ता तेजी से तब्दील हो रहा है, हमारा मुस्तकबिल दाव पे लगा हुआ है। कल ही शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमारे शो में कहा कि बजट के बाद पार्लियामान को एतमाद में लिया जाएगा, क्या कहेंगी? खाना जंगी की सूरत हाल बढ़ती चली जा रही है, अल्लाह ना करे, लेकिन जो प्रैक्टिकल ग्राउंड पे नजर आ रहा है वो तो यही है। तो इस सूरत हाल में पाकिस्तान को तो बहुत क्लियरली वजाहत से अपनी पॉलिसी, अपनी जो प्लानिंग है, मंसूबाबंदी है, वो अपने हाउस इन ऑर्डर करने की जरूरत है और वो नहीं की गई है। जाहिर है आप कमेटियों में भी बात नहीं कर रहे हैं, आप कहीं ब्रीफिंग भी नहीं दे रहे हैं, आप मैक्सिमम यहाँ जर्नलिस्ट को ब्रीफिंग दे देते हैं और खबरें अवाम को बाहर के ममालिक से आती हैं, कभी अड्डों की बात होती है, फिर वो ना कहते हैं, फिर अग्रीमेंट सामने आता है 2001 का अग्रीमेंट। मैं नहीं कह रही कि वो पाकिस्तान की सरजमीन बेच रहे हैं, मैं इस तरह की बात नहीं कर रही हूँ। मैं कह रही हूँ कि भाई जब अवाम में इतना अभाम है और जब सूरत हाल इतनी मुबहिम हो चुकी है तो आप उसको क्लैरिटी दे दें। आप जॉइंट सेशन पार्लियामान का बुला लें जैसे हम करते थे, आप क्लोज डोर कर लें, आप कमेटियां इस्तेमाल कर लें, लेकिन वहां से ये भागते हैं, ये इंटरव्यूज दे देते हैं फौरन, जिसका बहुत बड़ी बैकलैश होती है हर तरफ, और फिर वो भागते हैं पार्लियामान से और वहाँ एक अजीब, आपने तो देखा है वहाँ क्या तकसीम की सियासत की जाती है। तो इस सूरत हाल में तो पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कि आगे बढ़ें और अपना तहफ़्फ़ुज़ करें। तहफ़्फ़ुज़ चाहे वो जानी हो, बॉर्डर्स पे हो, फिजिकल हो, या वो किसी बयानिए के हवाले से हो, खारजा पॉलिसी के बयानी के हवाले से, जो बहुत अहम होता है। आपको आइसोलेट कर देंगे हफ्तों के अंदर। आप देखिए सूरत हाल क्या है, नविश्ता दीवार पढ़ें और अपना हाउस इन ऑर्डर करें ताकि आप आगे बढ़ें। आपकी जो भी इंटरनल पॉलिटिकल डिफरेंसेस होंगी, जो भी तफरीक होगी, आप उसको एक तरफ रखें, दूसरे भी उसे एक तरफ रखेंगे। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज इतनी मतलब नाबालिग नहीं है कि अगर हसास खारजा उमूर पर कोई पाकिस्तान जरा भी वल्नरेबल या एक्सपोज होता है, हम बात नहीं करेंगे और कोई रास्ता नहीं निकालेंगे पाकिस्तान के लिए, जितनी भी हमारी सियासी Absolutely, that is very mature. मगर शहरी रहमान साहिबा, what is not mature right now unfortunately is कि आपकी जमात बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से एक सिक्योरिटी रिस्क करार दिया जा रहा है इमरान खान साहब को। न्यूक्लियर डेटरेंस के हवाले से उन्होंने बयान दिया कि कश्मीर का अगर मसला हल हो जाए तो हमें फिर नहीं ज़रूरत पड़ेगी। आई मीन, आर यू रीडिंग दिस आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट? इज इट मेच्योर टू बी सेइंग दैट? आज भी एक बार फिर ये बात की गई, कॉन्टेक्स्ट में शायद आप लोग नहीं देख पा रहे, या इज इट एक्चुअली बिग ब्लूपर सो टू से? देखिए आएगा तो, क्योंकि आपने जिस कॉन्टेक्स्ट में बात की वो शायद एक्सप्लेन कर सकें, लेकिन पाकिस्तान का न्यूक्लियर डिटरेंट जो है
वो किसी एक मुल्क के हवाले से नहीं है। बेशक आपने हिंदुस्तान के सामने डिटरेंट बनाया हुआ है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की यही सोच थी कि एक मुस्लिम मुल्क के हदफ बनेगा ये, और बना, जाहिर है हमें वो टर्म्स नहीं मिले इंसाफ के, ना कश्मीर को मिला। तो जब ऐसा होता है तो आपने अपनी दिफा करनी होती है। वो डिटरेंट है, कभी इस्तेमाल तो नहीं हुआ है। हम अमेरिका बहादुर तो नहीं है कि हम इस्तेमाल करके सर्वाइव कर जाएं। तो वो नहीं हुआ है इस्तेमाल, और ना होना भी मेरे ख्याल में मंसूबा कभी भी नहीं होगा, ना हिंदुस्तान में, ना यहाँ होना नहीं चाहिए। आप एक तरफा क्यों अपना इतना बड़ा न्यूक्लियर डिटरेंट दे रहे हैं? बेशक आपने कहा कि वो इस्तेमाल के लिए नहीं होता, लेकिन आप अपना न्यूक्लियर डिटरेंट इस तरह एक्सपोज ना करें। आपकी बातें मैटर करती हैं, आप वजीर आजम हैं, तो आपने ये नहीं कहना चाहिए कि कश्मीर हल हो जाएगा तो हम हटा देंगे। क्या आप हटा देंगे? क्योंकि हिंदुस्तान तो नहीं हटाएगा। फिर आप क्या करेंगे? आपको नहीं पता उनके आगे की क्या प्लानिंग हो, कौन सी सरकार आई हुई हो। जिस तरह मोदी तक सरकार ने आके तबाही फेरी है, आपको नहीं पता वो बालाकोट पुलवामा क्या करेंगे। एब्सोल्युटली, बहुत बहुत शुक्रिया। सेनेटर शहरी रहमान साहब हमारे साथ मौजूद थे। आज ये ऐवान में भी कहा जा रहा था कि बालाकोट जैसा एक यूनिलैटरल जब हमला भारत ने हमारे ऊपर किया, ये वही हमारी डेटरेंसी है न्यूक्लियर, जिसकी वजह से हम खित्ते में जंग से बचे रहते हैं। बहरहाल ये इमरान खान साहब का भी कहना था कि 2 जंगों से हम बाल बाल इसीलिए बच गए, मगर इस डेटरेंस को ऑफ कोर्स रिस्पॉन्सिबली इस्तेमाल करना है, मगर अपनी मजबूती भी समझना है। आज के लिए इजाज़त दीजिए। I'll see you all on Monday इंशाल्लाह। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।